दिल नापाक रहा, हसद रहा, जलन रहा, एक दूसरे से अदावत रहा, तो क्या फायदा? इसलिए कि आपके दिल में तो शैतान का अड्डा है, ये जलन शैतानी अड्डा है, ये हसद, एक दूसरे से बुग़्ज़ व अदावत, भाई भाई में लड़ना, ये सब क्या चीज है? ये सब चीज है शैतानी हसद है ये। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल हम सारे मुसलमानों को, आज अब्दुल रशीद साहब बोल रहे हैं, कल दूसरे साहब को भी किताब खोल के, और जरूरी है कम से कम अब साल 2 साल बोल के तो देखें, आप साल 2 साल बोल के तो देखें स्टेज से, फिर इंशाल्लाह दुनिया कहेगी अरे ये वो कादरी है जो 5 वक्त नमाज पढ़ता है, ये वो चिश्ती है जो 5 वक्त नमाज अदा करता है, ये वो सहरवर्दी है जो इशराक की नमाज को नहीं छोड़ता, जो तहज्जुद की नमाज को नहीं छोड़ता। ये नाम का सुन्नी नहीं बल्कि काम का सुन्नी है, नाम का सुन्नी नहीं बोलिए तो काम का सुन्नी है। मेरे अजीजों, मेरे बुजुर्गों, उर्से कुल से यही पैगाम दिया जाता है, ऐ दुनिया वालों, अगर तुम नमाज नहीं पढ़ते हो तो नमाजी बन जाओ, अगर तुम सूद खाते हो तो सूद से बाज आ जाओ, अगर तुम माँ बाप को सताते हो तो माँ बाप को सताना छोड़ दो, अगर तुम पड़ोसी की तकलीफ पहुंचाते हो तो कादरी सिलसिला के अजीम बुजुर्ग खुदा बख्श खनकार कादरी बगदादी मिदनापुर रहमतुल्लाह अलैह से मुरीद हुए। एक बार आप भी अपनी जबान से उस मुकद्दस वली का नाम लीजिए, खुदा बख्श। आवाज आए, थोड़ा ठंडी है, ठंड का मौसम है, गर्माहट लागिए, बोलिए आवाज से, खुदा बख्श खनकार कादरी बगदादी रहमतुल्लाह अलैह से सबसे पहले अजान काशी रहमतुल्लाह अलैह उनसे मुरीद हुए। और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल जिंदगी की आखिरी सांस तक इन सच्चे पीर के साथ जीने और मरने की तौफीक और रफीक अता फरमाए। मेरे अजीजों, मेरे बुजुर्गों, कुछ लोगों ने कहा था जब मैं आ रहा था, चूंकि मैं तो खुद थका हुआ हूं, कुछ लोगों ने कहा था कि चंद अशार नाते नबी पढ़ दे तो अच्छा रहेगा। पढ़ दे नात शरीफ, पढ़ दे बच्चा, आवाज अगर बात अच्छी, अगर शेर होगा, अच्छा कलाम होगा तो आप जरूर सुभान अल्लाह कहेंगे। आप तकरीर तो सुनते ही रहते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम सुनाते रहेंगे, इंशाल्लाह सुनाएंगे। अभी स्टार्ट हुआ है, अभी तकरीर, अभी आपको 10 बजे तक रहना है, बोलिए इंशाल्लाह 10 बजे तक आपको रहना है। अल्हम्दुलिल्लाह देखें आप, मेरे पीर भाई लोग ने लाखों लाख रुपया खर्चा करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और इस यकीन से बैठिए इस मजलिस में माशाअल्लाह। देखिए आप सब बावजू बैठे होंगे, एक भी ऐसा इंसान नहीं होगा जो बगैर वजू के बैठा होगा, ये दावा है मेरा। और जिस मजलिस में बावजू लोग बैठे हो, जिस मजलिस में बावजू बैठकर नबी की बारगाह में दुरूद शरीफ पढ़ता हो, कुरान पाक की तिलावत करता हो, वजीफा पढ़ता हो, अल्लाह तबारक व तआला ऐसी ही मजलिस को कबूल अता फरमाता है। और ऐसी ही मजलिस के बारे में अल्लाह फरमाता है, फरिश्तों गवाह रहना कि मैंने इन सब को गुनाहों को माफ कर दिया है। हर रोज, दिन भर में हर रोज अल्लाह ताला 300 मर्तबा कहता है, ऐ मेरे बंदे, ऐ मेरे बंदे, तो क्या हम एक बार या 2 बार भी नहीं कहें ऐ मेरे अल्लाह, ऐ मेरे अल्लाह? कहेंगे ना, बोलो इंशाअल्लाह। तो चलिए सुनिए, थोड़ा सा माइक वाले थोड़ा माइक को ठीक कर दो भाई। पहले हक्कानी दुरूद शरीफ पढ़िए, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला अब्दिका रसूलिल करीम शफीउल मुज़लिमीन सय्यदना मौलाना नबी मुहम्मद व आलिहि व बैतिही व औलादिही व ज़ुर्रिय्यातिही व अज़वाजिही व असहाबिही व औलियाए उम्मतिही अजमईन कमा सल्लैत व सल्लमत सय्यदना इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम सय्यदना इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बातें अच्छी लगेगी तो आप सुभान अल्लाह कहेंगे आप, इसलिए कि सुभान अल्लाह कहने से दिल पाक होता है, दिमाग पाक होता है। हर जमाना मेरे नबी का है, कहिए सुभान अल्लाह। अब मेरे नबी के बाद कोई नबी दुनिया में तशरीफ लाएगा नहीं, ये मेरा कुरानी अकीदा भी है, इस्लामी अकीदा है। जो मेरे नबी के बाद
کسی اور نبی کے آنے کے بارے میں مجھے بتائے کہ میرے نبی کے بعد اور کوئی نبی آئے گا تو یاد رکھیے گا وہ انسان اگر مسلمان ہے تو کافر ہو جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ یہ عقیدہ ہے ختم نبوت کا کہ میرے نبی کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئیں گے. عیسیٰ بھی آئیں گے، قیامت کی جو نشانی ہے عیسیٰ بھی آئیں گے، تو یاد رکھیں حضور سرور کائنات کی امتی بن کے آئیں گے. کہو سبحان اللہ، بولو سبحان اللہ. امتی بن کے آئیں گے، امتی بن کے آئیں گے. اور بڑے بڑے پیغمبر نے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تمنا کی تھی اے مولا مجھے حضور کی امت میں پیدا کر دے. سبحان اللہ. تو عزیزان محترم اپنے بچوں کو نعت سکھائیے. کیا سکھائیے؟ نعت نبی پڑھنا یہ صحابہ کی سنت ہے. کہو سبحان اللہ. نعت نبی پڑھنا یہ صحابہ کی سنت ہے. حضرت حسان رضی اللہ تعالی عنہ جب مسجد نبوی میں نعت پڑھتے تو اللہ کے نبی ممبر بچھا دیا کرتے. لکڑی کا ممبر ہوتا تھا نا، اس وقت ممبر بچھا دیا کرتے. اور اس کے بعد اللہ کے نبی فرماتے اے حسان اس ممبر پہ کھڑے ہو جاؤ اور کھڑے ہو کر کے میری نعت پڑھو. اور جب حضرت حسان نعت پڑھتے تو اللہ کے نبی دعا فرماتے. بخاری کی حدیث ہے یہ، اللہم ایدہ بروح القدس، اے اللہ جبریل کو بھیج کر میرے حسان کی مدد کر. سبحان اللہ. جبریل کو بھیج کر میرے حسان کی مدد کر. اور حضرت حسان جانتے ہیں کیا نعت پڑھتے؟ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرْقَدْ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرًّا مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ. یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایسا پیدا کیا ہے، ایسا حسین و جمیل پیدا کیا ہے کہ آج تک میری آنکھ نے کسی کو دیکھا نہیں. اور آنکھ دیکھے بھی کیسے یا رسول اللہ کہ آج تک آپ کے جیسا کسی ماں نے پیدا ہی نہیں کیا. یا رسول اللہ، اللہ نے آپ کو ہر عیب سے پاک پیدا کیا. کہو سبحان اللہ. اس طرح قرآن لا ریب ہے، کوئی سے محمد رسول اللہ ہے، کوئی شک نہیں. یا رسول اللہ، اللہ نے آپ کو ایسا پیدا کیا جیسا کہ آپ خود چاہتے تھے. تو جب اپنے بچوں کو نہ سکھاؤ گے نا تو آپ کا بچہ گائے گا. آئے گا بولو تو. داؤد علیہ السلام کی اتنی اچھی آواز تھی کہ جب وہ زبور کی تلاوت کرتے دریا کے کنارے پہ بیٹھ کے تو سارے سمندر کی مچھلیاں کنارے پر آ جاتی. اور جب وہ زبور کی تلاوت کرتے تو مجلس میں ایسا بھی ہوتا کہ بہت سارے لوگ ان کی آواز کو سن کر کے اللہ کے پیارے ہو جاتے. کیا ہو جاتے بولیے تو؟ اللہ کے پیارے ہو جاتے. حضرت عبداللہ ابن عمر فاروق اعظم کے لڑکے فرماتے ہیں کہ حضور کے جانے کے بعد جب بھی وہ اللہ کے نبی کا ذکر کرتے تو آنکھوں میں آنسو آ جاتا. آج ہمارے آنکھوں میں آنسو کیوں نہیں ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے کہ ہمیں اولاد سے زیادہ محبت ہے، نبی سے محبت کم ہے. بال بچوں سے زیادہ محبت ہے، نبی سے محبت کم ہے. یاد رکھیں حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے، بخاری کی حدیث ہے، اللہ کے نبی ارشاد فرماتے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. یعنی تم میں سے کوئی اس وقت تک مکمل کمپلیٹ مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ مجھے اپنے باپ سے بھی زیادہ، اپنی ماں سے بھی زیادہ، اپنے رشتہ دار سے بھی زیادہ، سب سے زیادہ مجھ سے محبت نہ کرے. تو آئیے ناشری پڑھتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ اپنے حبیب کے صدقے قابل قبول عطا فرمائے. پہلے درود شریف پڑھیے، آواز سے پڑھیے. اللہم صلی وسلم وبارک علی عبدک الرسول الکریم رحمت للعالمین شفیع المذنبین سیدنا مولانا نبی محمد وعلی آلہ وآل بیتہ واولادہ وذریاتہ وازواجہ وصحابہ واولیاء امتہ اجمعین کما صلیت وسلمت وبارکت رحمت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل ابراہیم سیدنا ابراہیم انک حمید مجید. گلشن دہر کے ایک پھول کو، دہر کہتے ہیں زمانہ کو، کیونکہ سب کو انتظار تھا کہ میرے نبی دنیا میں تشریف لائے، سب کو انتظار تھا. گلشن دہر کے
ایک ایک پھول کو کہ جن کا صدیوں سے تھا انتظار، لو وہ جانے بہار آ گئے، لو وہ جانے بہار آ گئے، گلشن دہر کے ایک ایک پھول کو کہ جن کا صدیوں سے تھا انتظار، لو وہ جانے بہار آ گئے۔ شعر ملاحظہ کریں، ایمان تازہ ہو جائے گا آپ کا، کہ چاند تاروں کون ہے آنے والا، تارے بولے محبوب رب دکھیوں کا رکھوالا، دکھیوں کا رکھوالا، چاند تاروں میں تھی جاری ابھی، چاند تاروں میں تھی بحث جاری ابھی، اتنے میں گونج اٹھی ایک پکار، لو وہ جانے بہار آ گئے، لو وہ جانے بہار آ گئے۔ بتائیں آپ سب کو خوشی تھی نا حضور کے آنے سے؟ سب سے زیادہ جانتے ہیں جب اللہ کے نبی حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر میں پیدا ہوئے نا، تو کعبہ کے اندر 360 بت رکھے، کتنے بت لیے تو سمجھتے بھی چلیے، اچھا لگے گا آپ کو، 360 بت رکھے ہوئے تھے۔ علماء بیٹھے ہوئے ہیں تو ان میں بڑے بڑے بت تھے، کوئی بارش برسانے والا بت الگ تھا، روزی دینے والا بت الگ تھا، الگ الگ خدا تھا ان کا، کوئی بچہ دینے والا الگ بت تھا، سب کا الگ الگ خدا تھا، اور جن کی پوجا ہو رہی تھی۔ کعبہ کے اندر اللہ کے گھر کے اندر پوجا ہو رہی تھی۔ میرے نبی جب دنیا میں تشریف لائے تو حضرت حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں کہ جو ہی اللہ کے نبی پیدا ہوئے تو خانہ کعبہ میں جو سب سے بڑا بت ہبل تھا، تعظیم کے لیے سر کو جھکا دیا۔ سبحان اللہ، کس کو جھکا دیا؟ سر کو جھکا دیا تعظیم کے لیے۔ الحمدللہ، ارے کم سے کم پتھر نبی کی تعظیم کریں، ہم پتھر سے بھی اتنے بدتر ہو جائیں کہ نبی کی نام آئے تو ہم تعظیم نہیں کریں گے، تعظیم نہیں کریں گے۔ تو کعبہ جو ہے نا، نبی کی پیدائش کی خوشی میں کعبہ وجد کرنے لگا۔ کیا کرنے لگا؟ وجد۔ وجد کسے کہتے ہیں؟ خوشیوں سے جھوم اٹھا۔ تو سب کو انتظار تھا کہ اللہ کے نبی دنیا میں تشریف لائے، تو اسی طرح چاند کو بھی انتظار تھا، تاروں کو بھی انتظار تھا۔ شعر ملاحظہ کریں آپ، بھبروں نے کلیوں کے کانوں میں، بھبر سمجھ رہے؟ بھبرا، بھبروں نے کلیوں کے کانوں میں کیے سرگوشی، کیے سرگوشی، کیسی خوشی کی بات ہے کیا جو چھائی ہے مدہوشی، چھائی ہے مدہوشی، بولی کلیاں سنو جا کے سب سے کہو، سبحان اللہ بھائی، بولی کلیاں سنو جا کے سب سے کہو کہ جن کے خاطر بہار آ گئے، لو وہ جانے بہار آ گئے۔ ساحل کہتے ہیں سمندر کو، اس کو کہتے ہیں سمندر۔ اب آئیے، ساحل نے لہروں سے کیا پوچھا، وہ شعر ملاحظہ کرا آپ، شاعر نے کیا نقشہ کھینچا، ایمان تازہ ہو جائے گا آپ کا۔ ساحل لہروں سے یہ پوچھا آج ہے کیسی ہلچل، آج ہے کیسی ہلچل، لہریں بولی سچ کہتی تھی یہ پروا کی پائل، یہ پروا کی پائل، مالک بحروں پر، مالک بحروں پر، حاکم خوشگو پر، مالک بحروں
حاجی میں خوشبو تر کہ جن پہ عالم لوگ جانے وہاں وما بنا کے نہیں بھیجا، ایک خطہ کے لیے، ایک کنٹری کے لیے میں نے آپ کو نبی بنا کے، آواز ہے آپ کی، ساری کائنات کے لیے نبی بنا کے بھیجا۔ مسلمانوں کے بھی آپ نبی ہیں، ہندوؤں کے بھی آپ نبی ہیں، عیسائیوں کے بھی آپ نبی ہیں، جمادات کے بھی آپ نبی ہیں، نباتات کے بھی آپ نبی ہیں، سب کے نبی آپ ہیں، سب کے نبی آپ ہیں۔ شیر ملاحظہ کرا، ہمارا یقین ہے کہ اللہ کے نبی قیامت کے دن میری شفاعت کریں گے، کریں گے، شفاعت کریں گے۔ شفاعت کہتے ہیں ریکویسٹ کو، شفاعت کہتے ہیں سفارش کرنے کو۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ وہ بچہ جو 6 ماہ کا ہوتا ہے نا، 6 ماہ کا پیٹ میں بچہ ہوتا ہے، جو 9 ماہ سے پہلے ہی وہ خلاص ہو جاتا ہے، مر جاتا ہے نا، ایسا ہوتا ہے کہ نہیں؟ بولیے تو آپ حضرت۔ 6 مہینہ کا بچہ تھا، 9 مہینہ کا، 8 مہینہ کا بچہ تھا، وہ مر جاتا ہے بچہ، ٹھیک ہے۔ قیامت کے دن وہ فوت شدہ بچہ، مرا ہوا بچہ اللہ تعالیٰ سے اپنے ماں باپ کی بخشش کے لیے جھگڑا کرے گا۔ کیا کرے گا وہ؟ اسی لیے اگر کسی کا بچہ، کسی کی ماں اور بہن کا بچہ اگر ڈیڈ کر جائے وقت سے پہلے تو وہ صبر کریں۔ کیا کریں؟ وہ صبر کریں۔ وہ بچہ اللہ تعالیٰ سے جھگڑا کرے گا، اے اللہ میری ماں کی گناہوں کو بخش دے، میرے باپ کے گناہوں کو بخش دے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ وہ بچہ اپنے ناڑوں، ناڑ تو جس کو بولتے ہیں ناڑوں بولتے ہیں، آپ لوگ کیا بولتے ہیں بنگالی میں؟ ابھی تو بوجھتے پارو نا بھائی، آپ لوگ کیا بول رہے ہیں؟ ناڑوں، ناڑوں سے گھسیٹ کر وہ بچہ اپنی ماں اور باپ کو جنت میں داخل فرما دے گا، جنت میں داخل فرما دے گا۔ اور یاد رکھو اللہ کے نبی بھی شفاعت کریں گے، بلکہ شفاعت کا دروازہ کھولیں گے۔ اولیاء بھی اور دوسرے انبیاء بھی، اولیاء بھی، شہداء بھی اور صوفیاء بھی اپنے مریدوں کی شفاعت کریں گے۔ سبحان اللہ۔ کیا کریں گے بولیے تو؟ شفاعت کریں گے۔ ظاہر سی بات پھنس نہ جائیں گے، بولیے تو پھنسیں گے نہیں۔ اور اس سے کل میں بھی آئے ہیں، سود سے بھی صرف بچتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کیا کرتے ہیں کہ بنسی پھنسا کر کے چوری کر کے لائٹ بھی لیتے ہیں۔ بولیے، بیٹا کی شادی کرتے ہیں تو جہیز بھی لیتے ہیں۔ نہ جانے کون کون سی برائیاں ہم کر رہے ہیں، ہم جانتے ہیں، آپ جانتے ہیں، اور ہمارا خدا جان رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ عز و جل مکمل طور سے ہر برائیوں سے اللہ پاک کو صاف کر دے، بس ہر برائیوں سے پاک کو صاف کر دے۔ میرے عزیزوں، میرے نبی شفیع بن کر کے آئے، اور حقانی درود شریف میں ہے کیا؟ شفیع المذنبین۔ سبحان اللہ۔ پتا کیا چلا کہ اذان گاچھی کا عقیدہ یہ ہے کہ قیامت کے دن میرے نبی شفاعت کریں گے۔ پھر کیسے آپ کہہ سکتے ہو کہ یہ مجلس میں آنا بدعت ہے، مجلس میں نہیں جانا چاہیے؟ وہ بیچارے بڑے غلط فہمی کی شکار ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ اس کو بھی ہدایت دے۔ میری مجلس میں کسی کے لیے برا بھلا نہیں کہا جاتا ہے، بلکہ دعا کی جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ کیا کیا جاتا ہے؟ دعا کی جاتی ہے۔ میرے مرشد بھی دعا کرتے ہیں، تو میرے نبی کیا بولیے تو شفیع ہے۔ کیا ہے بولیے؟ شفیع ہے۔ شعر ملاحظہ کریں آپ۔ رحمت حق لے کر دنیا میں آئے شفیع محشر، رحمت حق لے کر دنیا میں آئے شفیع محشر، آئے شفیع محشر، تو مہتاب اسی دن باندھ کے آئے عرش نشیں بھی زمین پر، عرش نشیں بھی زمین پر، ہر طرف شور تھا، بولیے، ہر طرف شور تھا مرحبا مرحبا، ہر طرف شور تھا مرحبا مرحبا، آ رہی تھی صدا بار بار، لو جانے بہار
गए लोग जाने बाहर। क्या कोई उठ के पैसा मुझको देता तब अच्छा लगता? क्या बात है भाई, कोई उठ के हमको पैसा देता। एक जगह मैं पढ़ रहा था, शायद आप ही के इलाके में पढ़ रहा था, कोई शख्स ने, मेरे भाई ने उठ करके 100 रुपया देने लगे। मैंने कहा इस गांधी जी को अपने पास रखो भाई, सुभान अल्लाह। इसलिए कि जो नात इश्क़ मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में डूब के पढ़ी जाती है, जो अदब के साथ पढ़ी जाती है, वही अल्लाह उसके रसूल कबूल करते हैं। जो अदब के साथ पढ़ी जाए, इसलिए कि ये अदब का तकाजा है, जितना जो अदब वाला होगा उतना फैज उसको मिलेगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल हम भी नात पढ़ें, अपने छोटे छोटे बच्चों को भी नात पढ़वाएं, कुरान पाक की तिलावत सिखाएं। देखेंगे आप, छोटा 5 साल का बच्चा, 6 साल का बच्चा, भोजपुरी गाना उसको याद है, हिंदी गाना उसको याद है, बंगला गाना उसको याद है। अफसोस है, अफसोस तो इस बात की है, याद नहीं तो कुरान पाक की आयत याद नहीं है, सूरह फातिहा याद नहीं है, तरीका नहीं है। बताओ मुसलमानों, ये अफसोस का मकाम है कि नहीं? बोलिए आप अपने बच्चों को कुरान पाक की आयत सिखाओ, इस्लामी तालीमात सिखाओ, तो इंशाअल्लाह जब वो बड़ा होगा ना तो भोजपुरी गाना पे डांस नहीं करेगा, बंगला गाना जब होगा तो वो डांस नहीं करेगा, बल्कि नबी की नात पढ़ेगा तो इश्क़ मुस्तफा में झूम के पढ़ेगा, सुभान अल्लाह। और जब इश्क़ मुस्तफा में झूम के पढ़ेगा तो मदीने के गुंबद से आवाज आएगी कि ऐ मेरे उम्मतियों, मेरी नाम की इज्जत और अजमत करने वालों, मेरी नाम की तारीफ करने वालों, जा, मैं तुझसे राजी हो गया, खुदा भी तुझसे राजी हो। जुलूशी पढ़िए, मैं बात को आगे बढ़ाऊंगा। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला करीम रहमतुल्लाह वसल्लमता वबारकता रहीमता अला सय्यदना इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम सय्यदना इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मेरे अजीजों, मेरे बुजुर्गों, उर्स कुल में होता क्या है? उर्स कुल में कुरान पाक की तिलावत होती है। उर्स कुल में अल्लाह का जिक्र किया जाता है, सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर पढ़ा जाता है। मैं चाहूंगा कि आपको भी और यहाँ की जितनी अवाम है उन तक ये बात हम पहुंचाने की हम कोशिश करेंगे। हम उर्से कुल में करते क्या है, हम उर्से कुल में करते क्या है, मैं हदीस की रोशनी में, और ये याद रखें आप, ये और खास करके हिंदुस्तान का दौर ऐसा खतरनाक, मुसलमानों का ये वो दौर, मनहूस दौर है, हर मोड़ पे हर जगह हमको मिटाने की कोशिश की जा रही है, हमको मिटाने की कोशिश की जा रही है, हमारे ऊपर टारगेट किया जा रहा है। मैं आपसे भी कहूंगा और दूसरे मकतब फिक्र के लोगों से कहूंगा, उनके उलमा से कहूंगा कि कौम को बांटिए मत, कौम को जोड़िए, कौम को जोड़िए। उर्स करना मुस्तहब है, नहीं करेगा कोई गुनहगार नहीं होगा। मिलाद करना ये अच्छी चीज है, कोई नहीं करेगा तो गुनहगार नहीं होगा। सलातो सलाम पढ़ना नबी पर, इस पे सियासत मत कीजिए आप, बहुत 70 साल ने लड़ाइए मत, और ये लड़ने और टाइम नहीं है, जागने का वक्त है। बताइए उर्स कुल में होता क्या है जनाब? उर्स कुल में कुरान पाक की तिलावत की जाती है, कोई और दूसरे धर्म की किताब तो नहीं पढ़ी जाती है? पढ़ी जाती है, बोलिए तो। अल्लाह का जिक्र पढ़ा जाता है। मैं आपको पढ़ के सुनाता हूं आपको, क्योंकि जो किताब से देख के पढ़ी जाती है वो बातें बहुत अच्छी होती हैं। मैं आपको पूरा प्रूफ के साथ पहले पढ़ूंगा और उसके बाद आपको बताऊंगा कि कोई इस उर्स कुल की मजलिस को अगर नाजायज कहे तो वो काफिर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वो काफिर हो जाएगा। इस बल्कि उसने कुरान पाक की तिलावत को नाजायज कहा है और उसने बिला वजह एक मुसलमान को मुशरिक और काफिर कहा है, तो वो इस्लाम से, बोलिए तो, इस्लाम से निकल जाएगा। पहले उर्से कुल में जो पढ़े जाते हैं वो सुनिए, सिर्फ में हदीस है, सब है, हम आपको माना बयान करेंगे, उसका मीनिंग बयान करेंगे। अब आइए, जो आप पढ़ते हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, पढ़िए थोड़ा सा, वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, ये पढ़ते हैं आप। अब आइए, इसको पढ़ने से
कितनी बड़ी फजीलत है। इसको पढ़ने से एक इंसान की सारी परेशानियां दूर हो जाती है। वो सुनिए आप, हजरत उबादा बिन सामित, और ये रवाहुल बुखारी और मिशकात की हदीस है, ये सहासित्ता की अहादीस में से ये सब चीजें हैं। हजरत उबादा बिन सामित रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि उन्होंने कहा कि फरमाया रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जो शख्स ये शहादत दे कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, वो तन्हा गुनहगार भी हो, वो तन्हा गवाही दिया के सिवा कोई माबूद नहीं, तो सजा के बाद जन्नत में दाखिल किया जाएगा और वो जन्नती हो जाएगा। कहो सुभान अल्लाह। ये कायम किया जहन्नम में जाने के लिए किया, जन्नत में जाने के लिए कायम किया, का रास्ता बताया। ये कौन कह रहे हैं? ये नबी कह रहे हैं। कहीं सुभान अल्लाह। कौन कह रहे हैं बोलिए तो? नबी की हदीस। और सुनिए आप, जिक्र अर्शी और तस्बीह और तहमीद की फजीलत सुनिए, और आप भी संभल के रहिए, दूसरों को भी संभलने की बोलिए सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। आप पढ़ते हैं, ये भी देखिए रवाहुल मुस्लिम मिशकात, सब देखिए बुखारी मुस्लिम मिशकात सहासित्ता की जो अहादीस है उसके उसी के हवाला है यहाँ पे, जिसमें कोई ये नहीं कह सकता ये ज़ईफ है। अबे जिसका ईमान कमजोर हो जाता है वही कहता ये ज़ईफ है, ये ज़ईफ है। इंशाअल्लाह हमारा ईमान मजबूत है। सुभान अल्लाह कहो। हमारा ईमान मजबूत है और हमको अल्लाह के नबी की हदीस पर यकीन ही नहीं है बल्कि ईमान है। क्या बोले तो? ईमान है, इसलिए ईमान रखो। हजरत समुरा बिन जुंदब रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि सबसे बेहतर 4 कलमे हैं। कितने कलमे? 4 कलमे हैं। और एक रिवायत में यूं है कि 4 कलमे अल्लाह ताला के नजदीक सबसे ज्यादा प्यारे हैं। वो क्या है सुनिए, वो है सुभान अल्लाह। कलमा बेहतर है तो पढ़ने वाला भी बेहतर है। जब कलमा बेहतर, सो रहे हैं आप लोग? ये अलग टीम है क्या भाई? ये अलग टीम तो नहीं है ना? माशाल्लाह का सुभान अल्लाह बोलो। अरे मुस्कुरा के रहिए, मुस्कुरा के रहिए। एक जगह मैंने कहा, बोला आप लोग खाली चल बसे पढ़ते हैं, आप मरते नहीं, मरते हम हैं। मैंने कहा जो मौत को याद नहीं करता है वही मरता है, जो मौत को याद करता है वो मरता नहीं, उसकी हयात बढ़ा दी जाती है। हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि एक बार ऐसा हुआ कि 10 आदमी अल्लाह के नबी की बारगाह में हाजिर हुए। कितने आदमी बोलिए तो? 10 आदमी अल्लाह के नबी की बारगाह में हाजिर हुए। उनमें से एक शख्स ने पूछा, या रसूलल्लाह ये बताइए कि सबसे ज्यादा अक्लमंद इंसान कौन है और सबसे ज्यादा इज्जत वाला इंसान कौन है? अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं कि सबसे ज्यादा अक्लमंद इंसान वो है जो मौत को ज्यादा याद करता है। जो मौत को ज्यादा याद करता है, अल्लाह ताला उसकी इज्जत को दुनिया में भी बढ़ा देगा और आखिरत में भी। बोलिए तो नजदीक जो सबसे बेहतर कलमे हैं वो क्या है? सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। इस्लाम के नजदीक बेहतर, तो बेहतर जो रहेगा वही बेहतर कहेगा। जो बेहतर रहेगा बोलिए, अरे बेहतर मुसलमान और है, मोमिन जब कोई बेहतर रहेगा तभी बेहतर कहेगा। अब कोई बेहतर ही नहीं तो बेहतर कहां से कहेगा भाई? अब आप उसको लल्ली चीप के बोलिए, गर्दन मरोड़ के कहिए कि आ जाओ मजलिस में, इसलिए कि तो बेहतर करता ही नहीं। शैतान तो उसको भगा दिया। उसको शैतान तो उसको हर बेहतर काम से शैतान, बोलिए ना भाई, हर बेहतर काम से शैतान भगाता है। सुबह के टाइम मुअज्जिन अजान दे रहा है, नरम नरम बिस्तर है, ठंडी है, सो जाओ सो जाओ। शैतान बोल रहा है सो जाओ, मगर जब बेहतरी आ जाती है सीनों के अंदर, जब बेहतरी आ जाती है सीनों के अंदर, तो मुअज्जिन बेहतर अजान दे, हय्या अलस सलाह, आओ नमाज की तरफ, हय्या अलल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ। और ये कहता है अस्सलातु खैरुम मिनन नौम,
کہ نماز نیند سے بہتر ہے. کہو سبحان اللہ کہ نماز نیند سے بہتر ہے. اللہ کیا فرما رہا ہے مؤذن کے ذریعے سے؟ اے بہتر بننے والو انسان، تم اسی وقت بہتر بنو گے جب تم نرم نرم بستروں کو چھوڑ کر مسجد میں جاؤ گے، تب تم بہتر بنو گے. اور کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ ارے بھائی نماز تو پڑھیں یا نہ پڑھیں، جنت تو پکی ہے ہماری. بولیے نا، چاہے چلو پینا پڑے، چاہے بھنگ کھانا پڑے، چاہے ماں باپ کو مارنا پڑے، پڑوسی کو ساتھ، جنت پکی ہے. لگتا ہے ان کی باپ کی جاگیر جنت ہے. جنت ایسے نہیں ملے گی. جنت میں جانے کے لیے 5 وقتہ نماز ادا کرنا ہوگا. جنت میں جانے کے لیے راتوں کو جاگ کر کے رب قدیر کی بارگاہ میں اپنے گناہوں کو یاد کر کے آنسو بہانا پڑے گا، کانٹوں کی راہوں سے گزرنا پڑے گا، تب جنت میں داخل ہوگے. جنت اتنی آسان نہیں ہے. اسی لیے اللہ نے فرمایا کہ تمہارا دل میرا گھر ہے. کہو سبحان اللہ. تمہارا دل میرا گھر ہے. اور جس طرح سے میں نے جنت جو تمہارا گھر ہے، ہمارا گھر کہاں بولیے تو؟ ہمارا گھر کہہ لو، اس لیے دنیا میں رہنا ہے نا. ارے 5 تلہ بلڈنگ تو چھوڑ کے ہم کو جانا ہے نہیں. عالیشان محل تو چھوڑ کے ہم کو جانا ہے نہیں. اللہ اکبر. کیا بولیں آپ؟ ارے پائخانہ میں ماربل لگایا جا رہا ہے. بولیے تو کہاں بولیے تو؟ دیکھیے آپ برا نہیں مانیے گا، ہو سکتا ہے میرے گھر میں ماربل لگ جائے اور کسی دن آپ چلے جائیے ارے مولوی صاحب تو بولتا تھا ماربل کے خلاف، انہی کے گھر میں لگا ہوا ہے. ایک بات بتانا چاہتا ہوں، جتنی عالیشان بلڈنگیں آپ بنا لیں، جتنی دولتیں اکٹھا کر لیں آپ، مگر یاد رکھیے سکون اس وقت تک آپ کو نہیں مل سکتی ہے جب تک کہ اس پیشانی کو رب قدیر کی بارگاہ میں نہیں جھکائیں گے. اس لیے کہ آپ دیکھیں گے دولت جس کے پاس زیادہ ہے، آپ ان سے پوچھیں بھائی جان آپ کو زندگی میں شانتی ہے، امن ہے، تو دیکھیں گے آپ زیادہ دولت والے کیا کہیں گے کہ ہم نیند کی ٹیبلٹ کھا کے سوتے ہیں. اسی لیے کہ اس سے اللہ ناراض ہے. مگر تو وقت کی روٹی کھانے والا اور رب قدیر کی بارگاہ میں سر کو جھکانے والا، اس سے پوچھئے کہ آپ کی حالت میں کیا کنڈیشن ہے. رب کا شکر ہے کہ میں بہت اچھا ہوں. تو الصلاۃ خیر من النوم، کہ نماز نیند سے بہتر ہے. تو اب بتائیے فجر کی نماز میں کتنے لوگ جاگ اٹھتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے؟ کتنے لوگ؟ آج کا مسلمان 100 میں سے 90% مسلمان نماز کو چھوڑ چکا ہے. اور اس کے بعد بھی کہتے ہیں مودی جی آ گئے ہیں. اس کے بعد بھی ارے حدیث آپ نے نہیں پڑھی؟ جس قوم میں بے حیائی عام ہو جاتی ہے، جس قوم میں زنا عام ہو جاتی ہے، جس قوم میں سود عام ہو جاتی ہے، کتابوں میں آتا ہے کہ اس کے اوپر ظالم بادشاہ کو مسلط کر دیا جاتا ہے. کس بادشاہ کو بولیے تو؟ اپنے اعمال کو سدھاریں. کورونا وائرس سے بھی ڈینجر، اومیکرون سے بھی ڈینجر. مسلم سماج میں جتنی برائیاں پھیل رہی ہے یہ اس سے بھی ڈینجر. بول ڈینجر ہے کہ نہیں بولیے تو آپ؟ ڈینجر نہیں ہے. ارے زناکاری کے بارے میں حدیث پاک میں آتا ہے کہ جو کوئی مرد کسی مسلمان عورت سے زنا کرتا رہتا ہے، توبہ نہیں کرتا، مر جاتا ہے، جب قبر میں جائے گا جہنم کے 300 دروازے کھول دیے جائیں گے. کتنے دروازے؟ 300 دروازے کھول دیے جائیں گے. آگ کا شعلہ برسے گا اور اس راستے سے سانپ اور بچھو اس کو کاٹیں گے اور یہ سلسلہ قیامت تک رہے گا. کہاں تک رہے گا بولیے تو؟ قیامت تک رہے گا. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ زانی قیامت کے دن، زانی جب جہنمیوں میں جہنم سے گزرے گا نا تو جہنمی لوگ اس کی بدبو سے اللہ کی بارگاہ میں یہ کہے گا کہ یا الہی کون شخص گزر رہا ہے، کون شخص گزر رہا ہے. آواز آئے گی یہ زانی تھا. کیا تھا بولیے تو؟ زانی تھا. اپنے معاشرہ کو سود سے بھی پاک کرنا ہے، اپنے معاشرہ کو زنا سے بھی پاک کرنا ہے. بیٹی جوان ہو چکی ہے، وقت کا انتظار مت کرو، شادی کر دو. بیٹا جوان ہو چکا ہے، زیادہ وقت کا انتظار مت کرو، شادی. اگر مجھ سے گناہ عظیم ہوتا ہے تو یاد رکھو حرامی نسل پیدا ہوگی. کیا پیدا ہوگی؟ حرامی نسل پیدا ہوگی.
فتوا بحر الرائق کو اٹھاؤ تو اس میں آتا ہے کہ حرامی کی 4 نسل جنت میں نہیں جائے گی. کتنی بولیے تو؟ حرامی کی 4 نسل جنت میں نہیں جائے گی. جو حرامی ہوتا ہے اس کی امامت جائز نہیں. حرامی ولی اللہ نہیں بن سکتا. حرامی ولی اللہ نہیں بن سکتا. جو شراب پیتا ہے، جو زنا کرتا ہے، اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ مرتے وقت کلمہ نصیب نہیں ہوتا. کیا ہوتا بولیے تو؟ مرتے وقت آواز ہے آپ کی، مرتے وقت کلمہ نصیب نہیں ہوتا. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں 3 ایسے گناہ ہیں جس وقت کیے جاتے ہیں اس کے سینے سے ایمان نکل جاتا ہے. وہ 3 گناہ کیا ہے وہ سنیے. پہلا ہے شراب پیتے وقت. جب کوئی بندہ شراب پیتا ہے سینے سے اس کا ایمان ایسے نکل جاتا ہے جیسے ایک شخص اپنے جسم سے کرتا کو نکالتا ہے. بتائیں آپ، ہاتھ اٹھائے کوئی شرابی تو اس میں نہیں ہے نا بھائی؟ ہاتھ اٹھائے آپ لوگ. سب اٹھائے بھائی، سب اٹھائے، سب اٹھائے، سب اٹھائے بھائی، سب اٹھائے. الحمدللہ الحمدللہ. ہاتھ رکھیے، ہاتھ رکھیے، ہاتھ رکھیے. اگر کوئی شراب پیتا ہے، بہار میں تو شراب پہ بین کر دیا ہے، بنگال میں بین ہو گیا کیا؟ ارے بنگال کی سرکار آج شراب پہ پابندی لگائی ہے، مگر سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 برس پہلے شراب پہ پابندی لگا دی ہے. شراب پینے والا جب شراب پیتا ہے، جب وہ مر جائے گا خدا سے ایسے ملے گا جیسے بت کی پوجا کرنے والا ملتا ہے. شراب پینے والا جتنا شراب پیے گا جہنم کا پیپ اتنا ہی پیے گا. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں کہ شرابی شرابن طہورا نہیں پیے گا. شرابن طہورا جانتے ہو؟ پاک شراب. کہو سبحان اللہ. شرابی شرابن طہورا، جو جنت میں پاک شراب ہے جس کی سیل ابھی تک پیک کیا ہوا ہے. سورہ رحمان کو پڑھیے آپ تو اسے چھوا نہ کسی جن نے نہ انسان، اس کو کھولا ہی نہیں ابھی تک ہے. پتا کیا چلا کہ ہم دنیا کو شراب کو لات مارے اس لیے کہ ہم جنت کے شراب پیئیں گے. بولے انشاءاللہ. ایک گھر میں بھی، کسی کے ایک گھر میں بھی اگر شرابی ہوگا نا، کتابوں میں آتا ہے کہ اس گھر والوں کی دعا قبول نہیں ہوگی. سود تو چھوڑو اپنی جگہ، سود بھی حرام ہے. شرابی کے بارے میں آتا ہے جس گھر میں ایک شرابی ہو اس گھر والوں کی دعا قبول نہیں ہوگی. شرابی کی نماز قبول نہیں ہوتی جب تک یہ وہ توبہ نہ کر لے. الحمدللہ. جب بندہ شراب سے، زنا سے، ہر برائی سے توبہ کرتا ہے، جانتے ہو کیسے ہو جاتا ہے وہ؟ سبحان اللہ بولو. ہم انسان ہیں بتقاضۂ بشریت کے، ہم سے گناہ تو ہو ہی جائیں گے، ہم سے گناہ ہو ہی جائیں گے، مگر اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ. جو گناہوں سے توبہ کرتا ہے وہ ایسا ہو جاتا ہے جیسے گناہ کیا ہی نہیں. وہ ایسا ہو جاتا ہے جیسے آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا. کہو سبحان اللہ. آج ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے. تو اللہ کے نبی کے فرمان کے مطابق ہم زندگی بسر کریں گے تو انشاءاللہ العزیز ہماری اولاد بھی اچھی ہوگی، ہمارا محلہ بھی اچھا ہوگا. بات کیا عرض کر رہا تھا؟ بولیے آپ حضرات کہاں تک آپ پہنچے ہیں؟ ماشاءاللہ زندہ لوگ ہیں بھائی. سبحان اللہ. ارے ہم مردہ اللہ کو نہیں ماننے والے. میرا خدا بھی زندہ وہ ہے. ہماری کتاب قرآن بھی زندہ، ہمارا خدا بھی زندہ، ہمارے نبی بھی زندہ. جو میرے نبی کو مردہ کہے وہ خود مردہ. اس لیے کہ میرے نبی ارشاد فرماتے ہیں الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون، کہ انبیاء کرام قبروں میں نماز پڑھتے ہیں. انبیاء علیہ السلام بولیے تو قبروں میں نماز پڑھتے ہیں. اور حضرت انس کی روایت ہے اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں ان اللہ حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء فنبی اللہ حی فیرزق، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام انبیاء کرام کے جسموں کو، صرف میرے نبی کے جسم کو نہیں، تمام انبیاء کرام کو جسموں کو زمین کے لیے کھانا حرام کر دیا ہے. اللہ کے نبی زندہ ہے اور روزی دیے جاتے. کہو سبحان اللہ. اللہ کے نبی بھی زندہ، میرے ولی بھی زندہ. کہو سبحان اللہ. میرے ولی بھی زندہ. قرآن کہتا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَّا تَشْعُرُونَ.
جو لوگ اللہ کی راہ میں شہید ہو جائے تم انہیں مردہ مت کہو بلکہ وہ زندہ ہے۔ کہنے والوں نے کہا یہاں لوہے کی تلوار کا ذکر ہے، جو لوہے سے مرتا ہے وہ شہید ہوتا ہے، تو قرآن میں لوہے کا ذکر ہے؟ بولیے تو قرآن میں لوہے کا ذکر نہیں ہے۔ جو عشق الہی کے تلوار سے شہید ہو جاتا ہے اس کو بھی اللہ روزی دیتا ہے، وہ بھی زندہ ہے، وہ بھی بولیے تو زندہ ہے۔ حضرات جو جہاں بیٹھے ہیں بیٹھ جائیے بس تھوڑی دیر، جس کو جو ضرورت ہے ضرورت کے مطابق آپ جا سکتے ہیں۔ اب آئیے درود شریف پڑھیے، اللہم صلی وسلم۔ یہ بھی دیکھیے البخاری مسلم اور مشکات کی حدیث ہے، یہ ذکر عرشی کی فضیلت سنیے آپ۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، انہوں نے کہا کہ ہم لوگ ایک مرتبہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک سفر میں تھے۔ کہاں تھے بولیے آپ حضرات؟ توجہ میرے طرف ہو۔ سفر میں تھے، لوگوں نے ذکر جہاد شروع کر دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگو تم اپنے نفس پر آسانی کرو، تم ایسی ذات کو نہیں پکار رہے ہو جو بحری ہے یا تم سے دور ہے، حقیقت میں تم ایسی ذات کو پکار رہے ہو جو سمیع البصر والا ہے، اور وہ تمہارے ساتھ نیز وہ تمہاری سواریوں کی گردن کے مقابلے میں زیادہ قریب ہے۔ راوی حدیث فرماتے ہیں کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے تھا، میں نے دل میں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھا، کہو سبحان اللہ۔ دل میں نے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھا۔ اس وقت سید عالم فرمایا اے عبداللہ ابن قیس، کیا میں تمہیں جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ کے بارے میں نہیں بتاؤں؟ سبحان اللہ، کیا میں تمہیں جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ کے بارے میں نہ بتاؤں؟ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ ضرور بتائیے۔ اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے، جنت کے خزانوں میں سے۔ بولیے آپ کیا بولیے تو؟ بھائی دنیا کے خزانہ نہیں، بھائی دنیا کا خزانہ نہیں، جنت کے خزانوں میں سے خزانہ کیا ہے بولیے؟ آواز سے پڑھیے نا بھائی تاکہ شیطان بھاگ جائے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ صرف یہی نہیں پڑھیے، شیطان جب جب بہکائے برائی کی طرف لاہور پڑھ کے بھگا دیجئے، بھائی لاہور پڑھ کے بھگا دیجئے، دیکھیے شیطان بھاگتا ہے کہ نہیں بھاگتا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم جنت کے خزانوں میں سے خزانہ ہے۔ توجہ کے ساتھ سنو، میرے اذان گاشی رحمت اللہ علیہ نے دنیا کا خزانہ نہیں دیا، جنت کا خزانہ خزانہ دیا، جنت کا خزانہ دیا۔ تو اب جس کی قسمت میں جنت کا خزانہ ہوگا وہی نے جنت کا خزانہ لے گا۔ بیٹھ بولیے آپ، بولیے بولیے بولیے، کہیے سبحان اللہ، بولیے آپ حضرات۔ ارے جس کی قسمت میں جنت کا خزانہ ہوگا، صدیق اکبر کی قسمت میں جنت کا خزانہ، ابو جہل میں جنت کا خزانہ نہیں تھا، کہتا رہا زندگی بھر اے نبی ذرا چاند کو دو ٹکڑے کر دو نا، انگلی کا اشارہ ہوتا چاند دو ٹکڑے ہو جاتا۔ کبھی کہتا ڈوبا ہوا سورج کو پلٹا دو، انگلی کا اشارہ ہوتا ڈوبا ہوا سورج پلٹ جاتا۔ کبھی کنکریوں کو ہاتھوں میں لیتا اور کہتا اے نبی، اے اللہ کے نبی، اگر آپ اللہ کے نبی ہیں، اللہ کے رسول ہیں، یہ بتائیے میرے مٹھی میں کیا ہے؟ میری مٹھی میں بولو تو میری مٹھی میں کیا ہے؟ نبی فرماتے تھے اے ابو جہل چیز ہے میں بتا دوں کہ تیری مٹھی میں کیا چیز ہے، یا جو تیری مٹھی میں ہے وہ بتا دے کہ میں کون ہوں؟ جو تیری مٹھی میں ہے وہ بتا دے کہ میں کون ہوں؟ ابو جہل بڑا چالاک تھا، بولا اچھا چاند سے یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ میری مٹھی میں جو چیز ہے وہی بتا دے۔ تو جانتے ہو ابو جہل کی بد مٹھیوں کی کنکریوں نے کلمہ شہادت پڑھنا شروع کر دیا، پڑھنے لگا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول۔ کتابوں میں آتا ہے کہ اس کے پاس 7 کنکریاں یا کتنی کنکریاں تھی، 7 یا 11 کے بارے میں آتا ہے۔ 7 کنکریوں سے جو مٹھی میں لیا ہوا تھا اس سے کلمہ کی آواز آنے لگی، تو ابو جہل نے اس کو کس کے دبانے کی کوشش کی، کس کے دبانے کی
کوشش کی تاکہ یہ اس کی آواز باہر نہ نکلے، اس کی آواز باہر نہ نکلے، مگر کلمہ حق اسلام کا کلمہ ارے ابو جہل کے دبنے سے کیسے دب سکتا ہے؟ ابو جہل کے دبانے سے کیسے دب سکتا ہے؟ کتابوں میں آتا ہے کہ جو ہی ابو جہل نے کنکریوں کو پھینکا، ہر کنکری سے الگ الگ سے، ہر کنکری سے کلمہ شہادت کی آواز آ رہی تھی، ہر کنکری پڑھ رہا تھا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ۔ اس کے بعد جانتے ہیں بدبخت تھا، جنت کا خزانہ اس کے مقدر میں نہیں تھا، ایمان اس کے مقدر میں نہیں تھا۔ جانتے ہو کیا کہا؟ جانتے ہیں کیا کہا؟ اس نے کہا اللہ اللہ، اس نے کہا جانتے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ کل تک تو ہم سمجھتے تھے کہ محمد رسول اللہ کا جادو انسانوں پہ چلتا ہے، اب تو پتھروں پہ چلنے لگا ہے۔ کیا بولنے لگا؟ اب تو پتھروں پہ جادو چلنے لگا، اس لیے کہ اس کے مقدر میں ایمان نہیں تھا، اس کے مقدر میں ایمان نہیں تھا۔ مگر آؤ مسلمانوں، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیا کہنے سبحان اللہ، صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہوں کے پاس جب وہی ابو جہل آیا تھا نا ایک مرتبہ، کہا تھا کہ اے صدیق ذرا یہ بتا دے تمہارے نبی جس پر تو ایمان لایا ہے، جس کو تو نبی نبی کہتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میں مختصر سے وقت میں مسجد حرام سے بیت المقدس گیا، وہاں سے آسمان کا سیر کیا، وہاں جانے کے بعد اللہ کا دیدار کیا، اور اس کے بعد میں واپس آ گیا، اور یہ حالت یہ تھی کہ زنجیر بھی ہلتی رہی، بستر بھی رہا گرم، یہ حالت تھی۔ کیا تم اس کو مانتے ہو؟ سبحان اللہ کا بھائی۔ ابو جہل نے کہا کس سے بولیے تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تیرا نبی کہتا ہے کہ میں نے اللہ کو دیکھ کر کے آیا تھا، تو اس کو مانتا ہے؟ صدیق اکبر جواب دیتے ہیں اے ابو جہل میرے نبی نے کہا، بولا ہاں تیرے نبی نے کہا۔ اے ابو جہل سن، میرے نبی نے اگر کہا ہے تو یہ صدیق اس پر ایمان لاتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے نبی نے جو کہا سچ کہا، میرے نبی نے جو کہا سچ کہا۔ اسی وقت آسمان سے آواز آتی ہے انت صدیق، تو بھی سچا ہے، سبحان اللہ، تو بھی بولیے تو بھی سچا ہے۔ عزیزان محترم، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ نصیب اپنا اپنا، نصیب بولیے تو اسی ابو جہل اسلام کا کٹر دشمن جہنمی، مگر اسی کا بیٹا اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیا بات ہے سبحان اللہ بولیے، اسی کا بیٹا اکرمہ ایک بار آتا ہے نبی کی بارگاہ میں اور عرض کرتا ہے یا رسول اللہ، سامنے تالاب تھا، تالاب میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے بول رہا ہے، سامنے ایک تالاب تھا، پانی تھا، ایک پتھر تھا وہاں پہ۔ ابو جہل کا بیٹا اکرمہ آتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں، نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں، ذرا ایک بات بتا دیجیے، آپ سے گزارش ہے، یہ پتھر جو سمندر کے دریا کے دوسرے کنارے پر ہے، ذرا آپ اشارہ کر دیجیے تاکہ وہ پتھر آپ کے قدموں میں آ جائے، وہ پتھر آپ کے قدموں میں آ جائے۔ توجہ کریں گے آپ کہ باپ نے بھی معجزہ کو دیکھا، ایمان نہیں لایا، بیٹا کا ایمان دیکھیے اور اس کی توفیق دیکھیے کہ ایمان کی توفیق کیسے ملتی ہے۔ نبی سے سوال ہوا کہ سامنے جو پتھر ہے، اگر آپ نبی کا دعویٰ کرتے ہیں، میری گزارش، میری تمنا یہ ہے کہ وہ پتھر وہاں سے آ کر کے آپ کے قدموں میں آ جائے۔ اللہ کے نبی کا انگلی کا اشارہ ہوتا ہے، دوسرے طرف جو کنارے پتھر رہتا ہے، پتھر چل کے پتھر چل کے نبی کے قدموں میں آ جاتا ہے۔ اکرمہ کہتا ہے یا رسول اللہ، جب آپ نے لا دیا ہے تو یہ جہاں سے آیا ہے وہاں پہنچا بھی دیجیے، یہ جہاں سے آیا ہے بولو، یہ جہاں سے آیا وہاں اس کو پہنچا بھی دیجئے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں ابے جو لا سکتا ہے پہنچا بھی سکتا ہے، سبحان اللہ، جو لا سکتا ہے وہ پہنچا بھی سکتا ہے۔ نبی کا اشارہ ہوا، پتھر نبی کے قدموں سے ہٹا، جہاں سے آیا تھا وہاں پہنچ گیا۔ اکرمہ پکار اٹھا، اے نبی، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ۔ اکرمہ ایمان لایا، سبحان اللہ، جب ایمان لایا تو جنتی ہو گیا، جنتی ہو گیا، صحابی رسول ہو گیا۔
बाप जहन्नमी, चचा क्या था बोलिए, चचा था ना जी, चचा था, बाप जहन्नमी, बेटा जन्नती। अल्लाह अकबर। बाप जहन्नमी, बेटा जन्नती। ये अपना अपना नसीब है, ये अपना अपना मुकद्दर है, ये आपका मुकद्दर है। यहाँ बैठे हो, उनसे कुल में आए हो, दुनिया का खजाना नहीं बल्कि जन्नत का खजाना लेकर के जाएंगे, जन्नत का खजाना लेकर के जाएंगे। अबे सिर्फ नारा लगाने से काम नहीं चलता है, नारा लगाने से सिर्फ काम नहीं चलता। नारा हमने बहुत लगा लिया, अमल की जरूरत है। क्या जरूरत है? तो अमल की जरूरत है। अब सुनिए कहां तक पहुंचे थे आप हजरात। देखिए भैया, कनेक्शन सही रहना चाहिए, स्टेशन जो है सही जगह पहुंचनी चाहिए। अभी हम कहां तक पहुंचे हैं बोलिए तो? हाँ, अभी हम बागमारी के स्टेशन पे हैं। कहां बोलिए तो? जी, खजाना लुटाया जा रहा है। जिसको चाहिए खजाना वो उससे कुल में आ जाए। सुभान अल्लाह का यार, जिसको खजाना चाहिए वो उससे कुल में आ जाए। उसके बाद क्या पढ़ते हैं आप हजरात? जिक्र अर्शी पढ़ते हैं आप। सुनिए जिक्र अर्शी, सुब्हुन कुद्दुसन पढ़ते हैं आप, सुब्हुन कुद्दुसन पढ़ते हैं आप। हजरत युसीरा रजी अल्लाह अन्हा जो एक मुहाजिरा सहाबिया थी, सहाबी कहते हैं मर्द को, सहाबिया कहते हैं औरत को। रजी अल्लाह अन्हो मर्द के लिए आता है, अन्हा बोलिए तो अनहा ज़मीर जो है वो औरत के लिए है। हजरत युसीरा रजी अल्लाह ताला अन्हा जो कि मुहाजिरा सहाबिया थी, उनसे रिवायत है कि उन्होंने कहा कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे इरशाद फरमाया कि तुम लोग तस्बीह, तहलील और तकदीस, इसीलिए हम पढ़ते हैं ना परवरदिगार आलम, जो हमने तस्बीह, तहलील और तकदीस पढ़ा है, इसका सवाब फला के बाप को पहुंचे, तमाम मुसलमानों को पहुंचे, तमाम मुसलमानों को पहुंचे। और दुआ का तरीका यह है कि सबसे पहले नबी पर दुरूद शरीफ पढ़िए, उसके बाद अल्लाह की तस्बीह बयान कीजिए, तो अल्लाह ताला आपकी ये दुआ जरूर कबूल करेगा, जरूर कबूल करेगा। तस्बीह और तहलील और तकदीस को लाजिम कर लो। तो हम लाजिम किए हुए हैं, क्या किए बोलिए तो? लाजिम किए हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। पांचों नमाज के वक्त पढ़ते हैं, पढ़ते हैं ना बोलिए। और अल्लाह तौफीक दे मेरी माँ बहनों बेटियों को, यहां से जाना तो वजीफा को लेके जाना। क्या लेके जाना? यहां से जाना तो वजीफा को लेकर के जाना। ये हक्कानी वजीफा, ये कुरानी वजीफा है। क्या बोलिए तो? कुरानी वजीफा है ये, इसको लेकर के जाना। अब आप क्या पढ़ते हैं, बस आखिरी सुनिए आप क्या पढ़ते हैं बोलिए आप हजरात। माशाअल्लाह सुभान अल्लाह। अबू दाऊद, इब्ने माजा, अहमद मिशकात, बाबुल इस्तिग़फार व तौबा की हदीस है ये पूरी अहादीस। अज़ान गाशी रहमतुल्लाह अलैह वो कोई अनपढ़ इंसान नहीं थे, अपने वक्त के बड़े आलिम थे, अपने वक्त के मुहद्दिस थे, अपने वक्त के मुफ्ती थे, अपने वक्त के वलिय कामिल, सूफिया कामिल थे। उनकी नजर बुखारी पर थी, उनकी नजर सहासित्ता की तमाम अहादीस में थी। जाहिल पीर नहीं थे वो, भंगी पीर नहीं थे वो आलिम थे। और याद रखो मुसलमानों, याद रखिए, वली के लिए इतना इल्म होना जरूरी है जो सारे मसाइल को समझ सके। सारे मसाइल को बोलिए तो? सारे मसाइल को समझ सके। मैं हर बात की तस्वीर नहीं करना चाहता हूं क्योंकि वक्त बहुत नजदीक आ रहा है। हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है, उन्होंने कहा कि रहमत आलम सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स इस्तिग़फार का वजीफा लाजिम पकड़ लेता है, उसको हमेशा पढ़ता है, हर वक्त पढ़ता है, तो अल्लाह ताला उसके लिए हर तकलीफ और मुश्किल कामों से नजात देता है। सुभान अल्लाह। हर रंज, हर गम अल्लाह ताला उसको दूर कर देता है। नेस उसको ऐसी जगह से रोजी अता फरमाता है, ऐसी जगह से उसको रोजी देता है जहां उसका गुमान तक भी न जाएगा, जहां उसका बोलिए तो गुमान तक भी नहीं जाएगा। पता क्या चला? अगर परेशानी दूर करनी है तो वजीफा पढ़ो। रोजी चाहिए तो क्या पढ़ो? वजीफा पढ़ो। हर फिक्र से नजात, खुलासी चाहिए, छुटकारा चाहिए तो क्या पढ़ो? वजीफा को पढ़ो। दुआ है मौला तबारक व तआला से कि हम सारे मुसलमानों को वजीफा पढ़ने और साथ ही साथ पंचवक्ता नमाज पढ़ने की तौफीक व रफीक अता फरमाए। पंचवक्ता नमाज पढ़ने की तौफीक व रफीक अता फरमाए। हमारी माँ बहनों बेटियों को भी
पंच वक्ता नमाज पढ़ने की तौफीक और रफीक अता फरमाए। इसलिए कि याद रखो मुसलमानों, जैसी माँ होगी वैसी बेटी होगी। माँ नमाजी होगी तो बेटी भी नमाजी होगी। माँ पर्दे में रहेगी तो बेटी भी पर्दे में रहेगी। अरे माँ कुरान पढ़ने वाली फातिमा होती है तो बेटा भी नेज़े की नोक पर कुरान सुनाने वाला हुसैन पाक होता है, हुसैन पाक होता है। हजरत राबिया बसरिया के नाम सुने आप हजरात? हजरत राबिया बसरिया के नाम सुने? पहले इसको सुना दे या फिर एक हदीस आ रही जहन में वो सुना दे। हदीस सुना दे, बोलिए आप हजरात, सुनने की मिजाज में आप हजरात। अपनी की खत्म कर दे, वो खत्म कर दे। तुम्हें की पूछती पारो ना, बुझ रहा है कि नहीं भाई? ऐसा तो नहीं कि मैं सिर्फ चिल्ला रहा हूँ बक रहा हूँ। अपनी की पूछी पारो मेरी बात, बोलिए बुझ रहे ना बाप हजरात? जी जी कहिए सुभान अल्लाह। अरे हाथ उठा कहो सुभान अल्लाह भाई, हाथ उठा कहो सुभान अल्लाह और आवाज से कहिए सुभान अल्लाह। मेरे अजीजों मेरे बुजुर्गों, आओ जरा नबी के दरवाजे पे। अल्लाह के दरवाजा है, अल्लाह दरवाजा से पाक, अल्लाह मकान से, अल्लाह जगह से, अल्लाह जगह से पाक। अगर कोई ये अकीदा रखे कि अल्लाह काबा के अंदर है तो वो काफिर हो जाएगा। क्या हो जाएगा बोलिए तो? काफिर हो जाएगा। अजीज़ान मोहतरम, तो अल्लाह का कोई दर नहीं, अल्लाह का कोई घर नहीं, बल्कि अल्लाह का दर नबी का दर है। अल्लाह का दरवाजा नबी का दरवाजा है। अल्लाह की चौखट नबी की चौखट है। आप पर कोई मुसीबत आती है, परेशानी आती है तो आप कहाँ जाते हैं? जिंदा वली कामिल के पास जाते हैं। जाते हैं कि नहीं बोलिए? ये तरीका कहाँ से आया मालूम है आपको? ये तरीका सहाबा से चला आ रहा है। अब कोई गौस, चाहे गौसे पाक शेख जिलानी रहमतुल्लाह अलैह हो, या ख्वाजा अजमेरी हो, या सूफी अजान गाछी हो, कोई सहाबी के दर्जा तक नहीं पहुंच सकता। पहुंच सकता बोलिए? इसीलिए अपने मुर्शिद को ताजीम कीजिए, इज्जत कीजिए। और मैं तो कहना चाहूंगा कि अपने पीर की भी ताजीम करो और अपने बाप की भी ताजीम करो। पीर साहब आते हैं हमारे, रूम से निकलते हैं तो कान पकड़ते हैं। पकड़ते हैं कि ना बोलिए? हर कोई मौलवी से लेके जाहिल तक सब कान पकड़ता है, चूमता है। कभी आपने बाप बाहर से आए, कभी आपने उसकी ताजीम के लिए खड़े हुआ? सोचिए। कभी बाप दरवाजे पे आए, मोहब्बत से अंगूठा चूमा, यानी उसके कदम को चूमा, उसकी पेशानी को चूमा? कभी माँ के कदमों को चूमा है? कभी पेशानी माँ की चूमा है? अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, जिसने माँ की कदमों को चूमा तो गोया उसने जन्नत की चौखट को चूमा। नबी इरशाद फरमाते हैं, जिसने माँ की पेशानी को चूमा तो उसने जन्नत के माथे को चूमा। कभी चूमते हो माँ के? बीबी को तो खूब चूमते हैं हम, चुमना भी चाहिए, जायज है भाई, बोलिए ना जायज है। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, जब कोई मर्द, कोई औरत, शौहर मियाँ बीवी, जब एक हाथ अपने हाथ दोनों हाथ में रखता है, अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, जब एक औरत एक मर्द के हाथ में हाथ डालता है या मर्द अपनी औरत के हाथ में डालता है, नबी इरशाद फरमाते हैं उस दोनों के गुनाह ऐसे झड़ते हैं जैसे दरख्त के पत्ते झड़ते हैं। किसी दूसरी की बीवी को पकड़ोगे तो क्या होगा? बोलिए ना भाई, देखिए बात कड़वी है। क्या होगा? अरे मजाक में सबको पकड़ लेते हो जनाब, हराम है। क्या बोलिए तो? हराम है। सिर्फ मर्द और औरत के मलाप को ज़िना नहीं कहते हैं, आंखों की भी ज़िना है। बोलिए ज़िना है कि नहीं? बोलिए उज़्ब का भी ज़िना है। आंखों से किसी औरत को शहवत की निगाह से देखना, किस निगाह से? बोलिए तो शहवत की निगाह से देखना, ये भी ज़िना है। हाथ से किसी औरत को शहवत से पकड़ना, ये भी ज़िना है। होठ से शहवत से चूमना, ये भी क्या? बोलिए तो ये भी ज़िना है, ज़िना के ज़ुमरे में आता है और ये ज़िना के करीब कर देता है। कहाँ कर देता? बोलिए तो
जिना के करीब कर देता है। फैशनी लिबास पहनकर महफिलों में जाना, बेपर्दा अजनबी औरतों के सामने आना जिना के करीब कर देता है। क्या कर देता है बोलिए तो? शादी ब्याह के मौके पे चुस्त लिबास पहन करके जाना जिना के करीब कर देता है। ऐ मुसलमानों, अपनी औरत को, अपनी बेटी को ऐसा लिबास पहनाओ जो मेरे नबी ने लिबास दिया है। सुभान अल्लाह, जो मेरे नबी ने लिबास दिया है ऐसा लिबास पहनाओ जो उसका बनाव सिंगार न झलके, न झलके, ऐसी खुशबू न लगाए जो दूसरे मर्द के नाकों तक पहुंचे, ऐसी पाजेब न पहने जो दूसरे मर्द तक पहुंचे। ऐ मुसलमानों, याद रखो, अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं कि जो मर्द अपनी औरत को, जो मर्द बोलिए तो अपनी औरत को बचने वाला पाजेब, कौन पाजेब बोलिए तो? बचने वाला पाजेब, जिसमें छन छन की आवाज आती है, जिसमें छन छन की आवाज आती है, जो अपनी बीवी को बचने वाला पाजेब पहनाता है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं उस कौम की दुआ कबूल नहीं होती है। उस कौम की दुआ बोलिए तो ऐसा तो नहीं कल से आप पाजेब लाना बंद कर देंगे। नबी फरमाते हैं पाजेब पहनना है। कहो सुभान अल्लाह भाई, पाजेब पहनना है। कौन पाजेब पहनना है? औरत के लिए सोना चांदी ये दोनों जायज है। बोलो बोलो। मर्द के लिए सिर्फ, मर्द के लिए क्या है? दोनों नाजायज है। सिर्फ अंगूठी 4.5 माशा के है वो पहन सकता है, 2, 3, 4, 5 अंगूठी नहीं। बाप अगर जिंदा है तो उसकी कदर कीजिए। मेरे मुर्शिद यही बताते हैं बाबा, अगर बाप जिंदा है तो उसकी इज्जत करो, उसकी खिदमत करो। माँ जिंदा है तो उसकी इज्जत करो। बाप को नाराज करके कोई इंसान पीर को राजी नहीं कर सकता है। अगर राजी की करने की कोशिश कर रहा है तो पीर को लाख राजी कर लोगे। माँ नाराज, बाप नाराज है तो याद रखो खुदा नाराज, रसूल नाराज। जब रसूल और खुदा नाराज है तो पीर को राजी रहने से क्या फायदा? पीर को राजी रहने से क्या फायदा? तो यहां से जाने के बाद माँ के कदमों को चूमना है कि नहीं बोलिए आप? इस गुनहगार का तरीका है, जब मैं सफर में आता हूं ना, सफर करता हूं, मैं कहीं कहीं जाता हूं, सबसे पहले अपनी बूढ़ी माँ के घर में जाता हूं और जाने के बाद उनकी पेशानी को चूमता हूं, उनकी पेशानी को चूमता हूं और उनकी दुआएं लेता हूं। ऐ माँ दुआ कर, मुझे ट्रेन का सफर करना है, मैं बाहर जा रहा हूं, हिंदुस्तान के हालात बहुत खराब हो चुके हैं, मेरी जान की हिफाजत के लिए अल्लाह से दुआ करना। नबी फरमाते हैं जब माँ अपनी औलाद के लिए दुआ करता है, जब बाप अपनी औलाद के लिए दुआ करता है, अल्लाह ताला उस दुआ को रद्द नहीं करता है। अल्लाह ताला उस दुआ को बोलिए तो रद्द नहीं करता है। अजीजान मोहतरम, बस तकरीर की बस आखिरी घड़ी चल रही है। हम सब कहाँ जाते हैं? मुर्शिद की बारगाह। कहाँ जाते बोलिए तो? मुर्शिद की बारगाह में। आप अल्लाह के मुकद्दस वली हैं, मैं परेशान हाल हूँ, मेरी परेशानी के लिए रब्बे कदीर की बारगाह में दुआ कर दीजिए। यही ना, यही न जाते हैं। अब आओ, ये सहाबा का तरीका। किसका तरीका बोलिए? सहाबा का तरीका। ईमान ताज़ा हो जाएगा। सुनिए आप, हजरत कतादा बिन नुमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जंगे उहद में शरीक हुए और जंग में शरीक होने के बाद एक तीर लगा जिससे आग का ढेला बह निकला। अल्लाह अकबर। आग का ढेला बोलिए, आग का ढेला बह निकला। हजरत कतादा बिन नुमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस आग को, ढेले को, ढेला समझ रहे आप हज़रात, उस आग के ढेले को अपने हाथों में लेते हैं और लेने के बाद अल्लाह के नबी की बारगाह में हाजिर होते हैं और अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह, मेरी आंख पर नजरे करम फरमाइए, मेरी आंख पे नजरे करम फरमाइए। और ये किस किताब से बोल रहा हूँ? मदारिजुन नबुव्वा, अल्लामा शेख अब्दुल हक मुहद्दिस देगरी रहमतुल्लाह अलैह। या रसूल अल्लाह, मेरी आंख पे नजरे करम फरमाइए। चाहिए तो ये थी कि रब्बे कदीर की बारगाह में अर्ज करते, ए अल्लाह मेरी आंख को ठीक कर दे, मेरी आंख को ठीक कर दे। मगर कहाँ पहुंचे? नबी की बारगाह में। पता क्या चला कि नबी का दरवाजा खुदा ही का दरवाजा है। या रसूल अल्लाह, मेरी आंख को ठीक कर दीजिए, नजरे करम फरमाइए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि ऐ सहाबी, तुम अगर सब्र करोगे तो इस सब्र के बदले तुझे जन्नत मिलेगी, और अगर तुम चाहते हो तो मैं तुम्हारी आंख को ठीक कर देता हूँ। वो सहाबी अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह, जन्नत बड़ी अच्छी चीज है, अल्लाह की नेमत है,
मगर या रसूलल्लाह मुझे इस बात का डर लगता है कि वो मेरी बीवी जिससे मुझे बड़ी मोहब्बत है, कहो सुभान अल्लाह, जिससे मुझे बड़ी मोहब्बत है, बड़ा प्यार है अपनी बीवी से, मैं अपनी बीवी से बहुत मोहब्बत करता हूँ, कहीं वो मुझे काना न कहेगी। क्या बोलिए तो? देखो ना आजकल नहीं बोलते, मैं उधर नहीं जाना चाहता हूँ, बात ज्यादा हो जाएगा। वो आप लोग समझदार हो, समझ रहे हो भैया क्या क्या हो रहा है आप लोगों के साथ में। किसी का फैमिली मैटर में हम क्या है बोलेंगे, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला मियाँ बीवी के रिश्ते को कायम दायम रखे। ये जन्नती रिश्ता है। कौन रिश्ता बोलिए तो? ये जन्नती रिश्ता है। और ये रिश्ता सबसे पहले जन्नत में बाप आदम और माँ हव्वा अलैहिस्सलाम के बीच हुआ था। तो इस जन्नती रिश्ता को अल्लाह बोलिए तो कायम रखे। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, वो सहाबी अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह मेरी बीवी जिससे मुझे बड़ी मोहब्बत है वो मुझे काना कहेगी। अल्लाह के नबी उस आग के ढेले को लेते हैं और उसी आग की जगह पे लगा देते हैं। लुआबे दहन लेते हैं, थूक क्या बोलिए तो आपको कहते हैं थूक शरीफ से उस आग के ढेले को उसी मकाम पर उसी जगह पे अल्लाह के नबी रख देते हैं। अल्लाह के नबी बोलिए तो रख देते हैं और थूक लगा देते हैं। उसके बाद नबी रब्बे कदीर की बारगाह में दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मा अक्सही जमाला, या अल्लाह इसके चेहरे को हसीनो जमील बना दे, या अल्लाह इसके चेहरे को हसीनो जमील बना दे। अब उस आंखों में इतनी रोशनी पैदा हो गई कि पहली आंख से भी ज्यादा, सबसे ज्यादा रोशनी पैदा हो गई। और चेहरा सबसे पहले से ज्यादा उनका चेहरा हसीनो जमील हो गया। कहो सुभान अल्लाह, हसीनो जमील हो गया। पता क्या चला, मालूम क्या हुआ कि नबी कहाँ, सहाबी कहाँ जाते थे? बोलिए ना भाई, सहाबी कहाँ जाते थे? नबी के दरवाजे पर। अब तो सहाबी कोई नहीं हो सकता, तो हम कहाँ जाते हैं? वली के दरवाजे पर। सुभान अल्लाह, हम कहाँ जाते हैं बोलिए? वली के दरवाजे पर। इंशाअल्लाह कभी हम आएंगे तो वली का मकाम क्या है, वली की शान क्या है, कुरान और हदीस की रोशनी में हम आपको समाअत करने की हम कोशिश करेंगे। मेरे अजीजों, मेरे बुजुर्गों, अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह अज़्ज़ व जल हम सारे मुसलमानों को बगैर कज़ा पंच वक्ता नमाज पढ़ने की तौफीक और रफ़ीक अता फरमाए। 10 बज गया है, डॉक्टर साहब इंतजार कर रहे हैं कि बस जी तो हम चल बसेंगे भाई। भी 10 मिनट और क्या 1 लाख रुपया खर्चा करने पूरा वसूली लेंगे क्या आप? सुभान अल्लाह बोलिए, सुभान अल्लाह भाई, सुभान अल्लाह बोलिए आप हजरात। मेरे अजीजों, मेरे बुजुर्गों, ये कह रहे हैं कि 10 मिनट और बोलिए, चूंकि बात हो चुकी थी 10 बजे तक करना आपको। मैंने कहा देखो मुझको भी अपनी सेहत का खास ख्याल रखना है। बोलिए तो फिर क्या लगता है दोबारा आप नहीं बुलाएंगे क्या? दोबारा आना भी है। मेरे अजीजों, मेरे बुजुर्गों, अब आइए तो एक और हदीस सुनाते हैं ताकि आपका ईमान ताज़ा हो जाए। बस आखिरी हदीस सुनिए। इमाम तिरमिज़ी, इमाम नसाई, इमाम बहकी जैसे मुहद्दिसीन ने अपनी तसनीफ में, आजकल लोग कहते हैं कब्र को पूजा करता है, बोलता है कि नहीं? बोलिए अस्तगफिरुल्लाह बोलिए यार। कोई मुसलमान, दुनिया का कोई मुसलमान कब्र की पूजा नहीं करता है। पूजना और है, चूमना, पूजना और है, चूमना और है। खाने काबा के अंदर 360 बुत रखे हुए थे और कितने साल तक थे? 300 साल तक थे। कितने साल तक बोलिए तो? 300 साल तक खाने काबा में बुत रखे हुए थे। अल्लाह के नबी जब आए, खाने काबा से जो पत्थर पूजे जाते थे उसको निकाल कर बाहर फेंक दिया। जो चूमने के लायक था, हजरे अस्वद, उसको दीवार से चिपका दिया, उसको दीवार से चिपका दिया। अब हाजी साहब से पूछो, हाजी साहब जब आप जाते हैं हजरे अस्वद, खाने काबा हज करने जाते हैं, हजरे अस्वद को चूमते हैं कि नहीं चूमते हैं? यहाँ तक आता है किताबों में कि अगर भीड़ लगी हुई है, वहां तक नहीं पहुंच सकते हो तो कम से कम छड़ी के इशारे से भी, सुभान अल्लाह बोलिए आप, सुभान अल्लाह बोलिए आप, शरीर के इशारे से भी उसको चूम लो। हदीस पाक में आता है कि यह हजरे अस्वद जिसकी 2 आंखें होगी, कहो सुभान अल्लाह, जिसकी 2 आंखें होंगी, 2 कान होंगे, कयामत के दिन गवाही देंगे कि फला शख्स ने हमको चूमा था, फला शख्स ने हमको चूमा था। पता क्या चला कि जब खाने काबा के अंदर पत्थर चूमा जाए
उसको पूजना न कहा जाए तो कोई अगर मोहब्बत में गौसे पाक की चौखट को चूम ले, ख्वाजा गरीब नवाज की चौखट को चूम ले, अजान गाशी रहमतुल्लाह अलैह की चौखट को चूम ले, या किसी वली की चौखट को चूम ले, इसको पूजना कहा जाएगा या चूमना कहा जाएगा? बोलिए, इसको क्या कहा जाएगा? चूमना कहा जाएगा। अरे मोहब्बत से तो लोग एक भाई को चूम लेते हैं, मोहब्बत से तो लोग एक दोस्त को चूम लेते हैं। फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हर फजर की नमाज पढ़ते और कुरान पाक को चूम लेते थे। कुरान पाक को बोलिए तो कुरान पाक को चूम लेते थे। ये वहीं से आया है। अजान गाशी रहमतुल्लाह अलैह चूंकि फारूकी नस्ल से है, फारूकी मिजाज रखते हैं, फारूकी सोच रखते हैं। ऐ फारूक आजम, तुमने कुरान को चूमा और हमने भी मजलिस में कुरान को रख दिया। हमने भी मजलिस में, बोलिए क्या रखा जाता है? ये क्या है? ये कुरान है। अरे जिसको देखना भी सवाब, देखिए जिसको देखना भी सवाब, जिसको पढ़ना भी सवाब, और जिस घर में रख दिया जाए वहां से जिन्नात भाग जाए, जहां से शैतान भाग जाए। सूरह बकरा की तिलावत हो जिस घर में, एक मर्तबा किसी ने सूरह बकरा की तिलावत की, 3 दिन तक इबलीस घर नहीं आएगा। 3 दिन तक, बोलिए इबलीस घर नहीं आएगा। मेरे अजीजों, मेरे बुजुर्गों, चूमना और है पूजना। और आज आपको सिखाते हैं, बुखारी मुस्लिम की हदीस सुनिए। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, इन्नी लस्तु अख्शा अलैकुम अन तुशरिकू बादी। मेरे बाद मुझे कतन इस चीज का अंदेशा नहीं, इस चीज की फिक्र नहीं कि मेरे बाद तुम शिरक करोगे। मेरे नबी ने जब फरमा दिया कि मेरी उम्मत शिरक नहीं करेगी, अब बात पे शिरक कहना ये अच्छी बात है? बोलिए आप हजरात, नबी की बिलाद को शिरक कहना, फातिहा नियाज को शिरक कहना, नबी का नाम आ जाए अंगूठा चूमते हो उसको शिरक करना। बताइए, कोई कहता है या रसूल अल्लाह कहोगे तो मुशरिक हो जाएगा, कोई नबी को पुकारोगे तो मुशरिक हो जाएगा। तो सच्चे दिल से बोलिए, दुनिया में करोड़ों लोग नबी को पुकार रहे हैं, करोड़ों लोग मिलाद पढ़ रहे हैं, तो क्या सब के सब काफिर हो गए? बोलिए सब के सब, बोलिए तो। अल्लाह के नबी इरशाद फरमाते हैं, बुखारी मुस्लिम का हदीस है कि मेरे बाद इस चीज का डर नहीं कि तुम मेरे बाद शिरक करोगे, हाँ इस चीज का डर है मुझे, वलाकिन अख्शा अलैकुम दुनिया अन तुनाफिसू फीहा। इस चीज का मुझे डर है कि तुम दौलत के चक्कर में एक दूसरे से बढ़ना चाहोगे और तुम हिलाक हो जाओगे। क्या हो जाओगे? बोलिए तो। आज हम सोचते हैं कि मुझे 1 लाख का मालिक है तो 2 लाख हो जाए, फला अगर करोड़पति है तो हम भी करोड़पति बन जाए। जितना दिया है उस पे सबर नहीं, जितना रब ने दिया है, बोलिए तो सबर नहीं। न अमीरों को शुक्र आता है, न गरीबों को सबर आता है। कोई अमीर है तो ये न समझे कि मैं बड़ा पैसा वाला हूं। बुखारी की हदीस है, तुम्हारी मदद गरीबों की वजह से की जाती है। कहो सुभान अल्लाह। तुम्हारी मदद किसकी वजह से की जाती है? बोलिए तो गरीबों की वजह से की जाती है। एक हदीस सुनिए, उसके बाद तकरीर हमारी खत्म हो जाएगी। अल्लाह के नबी की बारगाह में, और इस हदीस को रिवायत करने वाले हजरत उस्मान बिन हनीफ हैं। क्या बोलिए तो? हजरत उस्मान नबी की हदीस सुन रहे हैं, अल्लाह की रहमत की बरसात हो रही, सुभान अल्लाह। हमारे गुनाह मिट रहे हैं। हदीस पाक में आता है, जिक्रुल अंबिया मिनल इबादत, अंबिया का जिक्र करना इबादत का हिस्सा है। जिक्रुल सालिहीन कफ़ारा, औलिया अल्लाह के जिक्र करने से गुनाह मिट जाते हैं। अरे हम तो बड़े गुनहगार हैं, कम से कम इस मजलिस में आए हैं, हमारे गुनाह तो धुल जाए। बोलिए हमारे गुनाह भी तो धुल जाए। हदीस पाक में आता है ना कि बंदा जब हाथ को धोता है, वजू की हालत में वजू करता है, हाथ को धोता है तो हाथ के गुनाह धुल जाते हैं। कुल्ली करता है तो मुंह के गुनाह धुल जाते हैं। चेहरे को धोता है तो चेहरे के गुनाह धुल जाते हैं। पाँव को धोता है तो पाँव को गुनाह, बोलिए तो धुल जाते हैं। जो इस मजलिस से पाक में आ जाते हैं उसकी जिंदगी के गुनाह धुल जाते हैं, उसकी जिंदगी के गुनाह, बोलिए तो धुल जाते हैं। हजरत उस्मान बिन हनीफ रजी अल्लाह ताला अन्हु, क्या नाम? बोलिए तो हजरत उस्मान बिन हनीफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, लिखते हैं, नकल करते हैं। एक सहाबी, एक नाबीना सहाबी। कौन सहाबी? बोलिए तो नाबीना समझ रहे हैं आप?
ایک نابینا صحابی جس کی آنکھیں جا رہی تھی, آنکھیں ختم ہو چکی تھی, آنکھوں میں سے روشنی ختم ہو چکی تھی, ایک نابینا صحابی اللہ کے نبی کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ دعا فرما دیجئے اللہ میری آنکھوں میں روشنی پیدا کر دے, اللہ میری آنکھوں میں روشنی پیدا کر دے, میری آنکھ ٹھیک ہو جائے. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں ایسا ہے جاؤ سب سے پہلے وضو کرو. کیا کرو بولیے؟ آہا کیا بات ہے میرے مرشد, کیا بات ہے. دیکھیے آپ میرے مرشد کیا بولتے ہیں, بابا پہلے وضو کرو جا کر, بولتے ہیں کہ بولیے تو پہلے وضو کرو. نبی فرماتے ہیں پہلے وضو کرو. دیکھو نبی کی حدیث سے اور اذان غاشی رحمت اللہ علیہ کی مجلس سے کتنا رشتہ مضبوط ہے, کتنا رشتہ مضبوط ہے. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں صحابی جاؤ پہلے وضو کرو. اور اس حدیث کو جو غلط ثابت کر دے گا, لائیو چل رہا ہے, میرے پاس تو شکتی نہیں ہے, ارے میرے پیر بھائی میں بڑا شکتی ہے یار, سبحان اللہ. کروڑ روپیہ کا مالک, کروڑ پتی لوگ بھی یہاں بیٹھے ہیں, بولیے کہ بیٹھے کہ نہیں بولیے آپ. اس حدیث کو کوئی غلط ثابت کر دے اور یہ حدیث صحیح ہے, یہ کیا بولیے کہ حدیث صحیح ہے, جس کے راوی اعلیٰ درجے کے متقی ہے اور جس کی اسناد سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر مؤلف کتاب تک مضبوط دلیل ہے. یہ کوئی غلط ثابت کر دے تو میرا پیر بھائی بھی ایسا ہے 1 کروڑ روپیہ انعام. سبحان اللہ, 1 کروڑ روپیہ انعام. الحمدللہ گستاخی معاف کیجئے, میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ مسلمانوں کو بانٹو مت, مسلمانوں کو بولیے باپ بیٹے میں محلے محلے میں بانٹو مت. معاشرے میں اتنی برائیاں پھیلی ہوئی ہیں, اس کو ختم کرنے کی کوشش کرو. اللہ کے نبی فرماتے ہیں صحابی جاؤ پہلے وضو کرو, اس کے بعد 2 رکعت نماز نفل پڑھو. وہ صحابی گئے وضو کیے, 2 رکعت نماز نفل پڑھے. پھر اللہ کے نبی نے ایک دعا سکھائی. کیا سکھائی بولیے؟ وہ دعا کیا تھی, اس کے الفاظ کیا تھے وہ سنیے. اللہ کے نبی نے کیا دعا سکھائی, وہ الفاظ یہ تھے اللہم انی اسألک اتوجہ الیک بنبیک محمد نبی الرحمہ یا محمد انی اتوجہ بک الی ربک ان یکشف عن بصری اللہم شفع فی. اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں, اے اللہ میں تجھ سے, اس حدیث کا معنی کیا معنی سنیے, اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اور تیرے نبی کریم کے واسطہ سے, واسطہ کہتے ہیں ذریعہ کو, اس کو کہتے بولیے تو واسطہ کہتے ہیں ذریعہ کو, وسیلہ کہتے ہیں ذریعہ کو. ارے جب ایک مرد اور عورت کے ملنے سے بچہ ہوتا ہے کیا ہوتا بولیے تو, پتا کیا چلا کہ عورت وسیلہ ہے. عورت کیا بولیے تو, عورت وسیلہ ہے, ذریعہ ہے, انسان اس کے ذریعے سے دنیا میں آتا ہے. وہ صحابی عرض کرتے ہیں صحابی عرض کرتے ہیں اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں تیرے نبی کریم کے واسطہ سے جن کا نام نامی محمد ہے, جن کا نام نامی کیا ہے بولیے, جن کا نام نامی محمد ہے, جو نبی رحمت ہے. اے اللہ میں تیری طرف متوجہ ہوتا ہوں, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ آپ کے رب کی جانب آپ کے واسطہ سے متوجہ ہوتا ہوں. اے اللہ میری آنکھوں میں روشنی پیدا کر دے, میری آنکھوں میں کیا پیدا کر دے, میری آنکھوں میں روشنی پیدا کر دے. اور اللہ کے نبی کی شفاعت کو میرے حق میں قبول فرما دے. صحابی رسول عرض کرتے ہیں کہ وہ صحابی نماز سے فارغ ہوئے, اللہ کے نبی کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. صحابی نے کیا دیکھا, اس کی آنکھوں میں روشنی آ گئی. سبحان اللہ, اس کی آنکھوں میں کیا آ گئی, روشنی آ گئی. حضرت عثمان بن حنیف فرماتے ہیں وہ خود یہ دعا اپنے بچوں کو بھی سکھاتے تھے. اپنے بچوں کو بولیے تو اللہم انی اسألک, جو میں نے پڑھا ہے لائب ہے اس کو آپ سن لیجئے گا, یاد کر لیجئے گا. حضرت عثمان بن حنیف فرماتے ہیں کہ میں یہ دعا خود بھی پڑھتا ہوں اور اپنے بچوں کو بھی سکھاتا ہوں. اور جب بھی انہیں کوئی پریشانی آتی تھی ان کلمات کو پڑھ کے رب قدیر کی بارگاہ میں دعا کرتے تو اللہ عز و جل اس کی دعا قبول فرما دیتا. اس حدیث سے بہت سارے فائدے ہیں کہ جب بھی کوئی مشکل مسئلہ پیش آ جائے
تو اس دعا کو یاد کر لیجئے، رب قدیر کی بارگاہ میں التجا کیجئے تو اللہ تبارک و تعالی آپ کی ساری مشکلوں کو حل فرما دے گا۔ اور اس حدیث پاک سے ان لوگوں کا کنفیوژن دور ہو گیا، ان کی غلط فہمی کا اشارہ ہو گیا جو یہ کہتے ہیں کہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ لینا بدعت اور شرک ہے۔ کیا بولتے ہیں بولیے تو؟ بدعت اور شرک ہے۔ ذرا سوچئے توجہ کے ساتھ، دھیان سے غور لگائیے، یہ دعا کس نے سکھائی؟ یہ صحابی کو دعا کس نے سکھائی؟ میرے نبی نے سکھائی۔ سبحان اللہ۔ کیا وہ نبی اپنے صحابہ کو شرکیہ دعا سکھا سکتے ہیں؟ شرک والی دعا سکھا سکتے ہیں؟ ارے جس نبی کا آنے کا مقصد تو شرک کو ختم کرنا تھا، تو کیا وہ نبی شرک کو پھیلائیں گے؟ اور اس حدیث پاک سے یہ بات بھی ختم ہو گئی، اور ان لوگوں کے لیے درس عبرت ہے جو بات بات پہ یہ کہتے ہیں یا رسول اللہ پکارنا شرک ہے، اللہ کے نبی کو ندا کرنا شرک ہے، اور ندا جو کرتے ہیں یا رسول اللہ جو پکارتے ہیں اس پر کفر و شرک کے فتوے لگاتے ہیں۔ ذرا سوچئے نبی نے کیا سکھائی؟ یا محمد انی اتوجہ بک الی ربک، پتا کیا چلا؟ یا محمد کہنا صحابہ کی سنت ہے۔ کس کی سنت بولیے آپ حضرات؟ یا محمد کہنا کس کی سنت بولیے؟ صحابہ کی سنت ہے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ پل صراط کی راستے پہ جب میرا امتی گزرے گا تھک جائے گا۔ کیا ہو جائے گا بولیے تو؟ تھک جائے گا۔ پل صراط جانتے ہو، پل صراط کے نیچے جہنم ہے جو تلوار سے بھی زیادہ باریک ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جب میرا امتی پل صراط سے گزر کر تھک جائیں گے وہ پکاریں گے یا محمدہ۔ کیا پکاریں گے؟ یا محمدہ۔ محمد کے ساتھ الف اور ہا لگا دو تو استغاثہ کا معنی آتا ہے، مدد کے معنی آتا ہے۔ نبی فرماتے ہیں جو اس پل صراط کے وقت میں میرا امتی پکارے گا یا محمدہ تو میں رب قدیر کی بارگاہ میں سر کو جھکا دوں گا اور کہوں گا یا رب امتی، یا رب امتی، یا رب حبل امتی، میری امت نے مجھے پکارا ہے، اے مولا اس کو آسانی سے پل صراط سے گزار دے۔ سبحان اللہ۔ اس کو آسانی سے پل صراط سے گزار دے۔ ابھی اب وہی گزرے گا پل صراط سے جو دنیا میں یا رسول اللہ کہا کرتا ہے، وہی گزرے گا پل صراط سے جو یا محمدہ کہتا ہے۔ ہم کو گزرنا ہے کہ نہیں؟ سب کو گزرنا ہے، کافر مشرک نمازی بے نمازی سب کو پل صراط سے گزرنا ہے۔ تو ہم بھی کیوں نہ کہہ لیں جو صحابہ نے کہا، جو پل صراط پہ کہیں گے آواز سے کہیے یا محمدہ۔ ابھی کوئی دنیا کے لیڈر آ جائے گا نا، بولو گا میں تو کیا نعرہ لگاؤ گے آپ حضرات؟ آواز سے کرو۔ کیا کہا آپ ڈال لیے پیٹ کے اندر؟ بولیے تو آپ یا محمدہ۔ مگر ہم جانتے ہیں یا محمد تعظیم اور تکریم کے لیے نبی کا نام لینے سے بھی ہم لوگ پرہیز کرتے ہیں۔ کیا پکارتے ہیں ہم لوگ؟ یا رسول اللہ۔ کیا پکارتے بولیے؟ یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ۔ ارے قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ کا نام لیا، عیسیٰ کا نام لیا تو کہا یا موسیٰ، کہا یا ابراہیم، سارے نبیوں کا نام لیا، نام لے کے پکارا، مگر اپنے محبوب کو نام لے کے نہیں پکارا۔ جب بھی پکارا تو یا ایھا النبی کہہ کے پکارا، جب بھی پکارا تو یا ایھا المزمل کہہ کے پکارا، یا ایھا المدثر کہہ کے پکارا۔ تو ابے یاد کہنا یہ خدا کی سنت ہے، اور جو خدا کی سنت ہے ہم سنی مسلمان کھڑے ہو کر کے نبی کی بارگاہ میں یا نبی سلام پڑھتے ہیں۔ کیا پڑھتے بولیے تو؟ یہاں بھی ہوگا، کہیے سبحان اللہ۔ یہاں بولیے تو یہاں بھی ہوگا۔ اللہ توفیق دے، اس لیے کہ درود پڑھو گے تو ثواب ملے گا، سلام پڑھو گے تو مدینے سے جواب ملے گا۔ سبحان اللہ۔ سلام پڑھو گے تو کیا ملے گا بولیے؟ مدینے سے سلام آئے گا۔ بس اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ عز و جل ہم سارے مسلمانوں کو اہدنا الصراط المستقیم پہ چلنے کی توفیق و رسول اہل سنت و جماعت پہ ہماری موت آ جائے۔ میرے مرشد نے جو پیغام دیا ہے بغیر قضا 5 وقت کا نماز پڑھنا، بولے انشاءاللہ۔
ایک وقت کی نماز نہیں چھوٹنی چاہیے، نہیں تو عرس کل بیکار ہو جائے گا۔ عرس کل مستحب ہے، نماز فرض ہے، بغیر قضا پنج وقتہ نماز، سود سے بچنا، رزق حلال کھانا، تقوی کو اختیار کرنا۔ میری تقریر میں کوئی بھی کسی طرح کی حدیث پڑھنے میں، قرآن پاک کی تلاوت کرنے میں، آپ کو سمجھانے میں غلطی ہو گئی ہوگی تو میں بھی توبہ کرتا ہوں۔ اس بھرے مجمع میں آپ بھی توبہ کر لیجئے اور بآواز بلند پڑھ لیجئے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس شعر کے ساتھ اس ناچیز کو اجازت دیجئے۔ یا خدا، جسم میں جب تک میری جان رہے، تجھ پہ صدقے تیرے نبی پر قربان رہے، کچھ رہے یا نہ رہے، یہ دعا ہے کہ امیر نزا کے وقت، موت کے وقت سلامت ہمارا ایمان رہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علی من اتبع الہدی حقانی۔